السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں تنویر قریشی، پرنسپل آف مدرسہ ندا الصفا بھوپال. مدرسہ ندا الصفا تقریباً 13 سالوں سے اپنی خدمت انجام دے رہا ہے. اس مدرسے میں تقریباً 200 یتیم یسیر غریب بچیاں ہاسٹل میں رہ کر دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ ماڈرن ایجوکیشن حاصل کر رہی ہیں. یہاں زیادہ تر بچیاں یتیم یسیر ہیں. کچھ تو ایسی ہیں جن کا اس دنیا میں سوا اللہ کے کوئی اور سہارا نہیں ہے. وہ بچیاں اسی مدرسے میں رہتی ہیں، اس ہاسٹل میں رہتی ہیں، اور مدرسے کی جانب سے ہی ان کے رہنے پینے، رہنے کھانے پینے، کپڑے، پڑھائی لکھائی، شادی وغیرہ خرچہ اٹھایا جاتا ہے. ایسی صورت حال میں ایم پی کی طرف سے بچیوں کی پڑھائی کا خرچ اٹھانا، ان کی فیس زکات فنڈ سے ادا کرنا، اور ان کی اسٹیشنری اور کورس وغیرہ کا انتظام کرنا، اس کے لیے فنڈ دینا بہت ہی خوبصورت قدم ہے. اس سال مدرسے کے اسٹوڈنٹس کو ایم پی کی طرف سے 60,000 روپے بطور فیس کے اور اسٹیشنری کے اور کورس کے لیے دیے گئے. میں اپنے اسٹاف اور اپنے اسٹوڈنٹس کی طرف سے ایم پی کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں، اور امید کرتی ہوں کہ آگے بھی ایم پی کا ان اسٹوڈنٹس کی پڑھائی میں بڑا کنٹریبیوشن رہے گا. اللہ تعالیٰ ایم پی کی ترقی میں اضافہ کرے اور اس نیک کام کو بلندی عطا کرے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.